मौत कितनी जालिम और चालाक होती है, ये वक्त मुकर्ररा पर इंसान के हाथ में मौत का परवाना थमा देती है। हाफिज मोहम्मद शब्बीर 22 मई 2020 को कराची में हादसे का शिकार होने वाली बदकिस्मत फ्लाइट के मुसाफिर थे। हाफिज मोहम्मद शब्बीर इस हकीकत की क्लासिकल मिसाल हैं। ये साल भर से बचने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वक्त मुकर्ररा इन्हें खींच खांच कर फ्लाइट PK 8303 तक ले आया। कैसे, आप इनकी दास्तान मुलाहिजा कीजिए। ये अपने खानदान के पहले हाफिज कुरान थे। वालिद का इंतकाल 1994 में हो गया। खानदान में बड़े थे, लिहाजा बहन भाइयों की जिम्मेदारी इनके कंधों पर आन पड़ी। ये कुवैत चले गए, वहां मजदूरी करते रहे। कुवैत से कराची आए, मुख्तलिफ काम किए और फिर सऊदी अरब चले गए। ये रियाज के एक हॉस्पिटल में अकाउंटेंट थे। 2019 में सऊदी अरब के माशी हालात खराब हो गए। ये खानदान समेत अमेरिका शिफ्ट होने की कोशिश करने लगे। सऊदी अरब से भी अमेरिका जा सकते थे, लेकिन ये पाकिस्तान आ गए और पूरा साल अमेरिका वीजे की कोशिश करते रहे। सदर ट्रंप की वजह से अमेरिका की पॉलिसियां तब्दील हो गई। पाकिस्तानियों के लिए वीजे मुश्किल हो गए, लिहाजा हाफिज साहब का मामला साल भर लटका रहा। ताहम फरवरी में इन्हें अमेरिका का वीज़ा मिल गया। ये जॉब वीज़ा था। ये इस पर अपनी फैमिली को भी अमेरिका ले जा सकते थे। ख़ानदान ने तैयारी शुरू कर दी, लेकिन इस दौरान कोरोना आ गया। फ्लाइट्स और बॉर्डर्स बंद हो गए। यूं हाफिज मोहम्मद शब्बीर कराची में फंस गए। मई के शुरू में इतला मिली, सदर ट्रंप 22 मई से जॉब वीज़ों पर पाबंदी लगा रहे हैं, जिसके बाद ये लोग शायद कभी अमेरिका ना जा सकें। खानदान ने फैसला किया कि ये 22 मई से पहले अमेरिका पहुंच जाएं। हाफिज साहब 19 साल से तरावी पढ़ा रहे थे। कुवैत और सऊदी अरब में भी नमाज तरावी की इमामत करते थे और ये इस साल भी तरावी पढ़ा रहे थे। इनका खानदान भी इनके पीछे तरावी पढ़ता था। ये इस रमज़ान में भी 15 दिन ये खदमात सर अंजाम देते रहे। 19 मई को भी इन्होंने तरावी पढ़ाई, रोज़ा रखा और ये कतर एयर वीज़े की फ़्लाइट से दोहा रवाना हो गए। ये और इनका वीज़ा कराची एयरपोर्ट पर क्लियर हो गया, लेकिन ये जब दोहा पहुंचे तो इन्हें एयरपोर्ट पर रोक लिया गया। अमेरिका कोरोना की वजह से सिर्फ अपने शहरियों को दाखिले की इजाज़त दे रहा था। अमेरिका पासपोर्ट होल्डर्स के अलावा कोई शख्स अमेरिका दाखिल नहीं हो सकता था। चनाचा कतर एयरवेज ने इन्हें ऑफलोड कर दिया। ये 10 घंटे दोहा एयरपोर्ट पर बैठे रहे। वापसी की फ्लाइट का मालूम किया तो पता चला 1 जून तक कराची की किसी फ्लाइट में कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। कतर का वीज़ा ना होने की वजह से एयरपोर्ट से बाहर नहीं जा सकते थे। ये काउंटर पर परेशान खड़े थे। अचानक काउंटर बॉय ने बताया कि आज एक कार्गो फ्लाइट लाहौर जा रही है। कार्गो फ्लाइट्स मुसाफिरों को नहीं ले जाती, लेकिन मैं आपके लिए कोशिश कर सकता हूँ। हाफिज मोहम्मद शब्बीर ने हाँ कर दी। काउंटर बॉय ने कोशिश की और आप किस्मत देखिए, कार्गो फ्लाइट इन्हें ले जाने पर राजी हो गई। ये और इनका खानदान खुश हो गए, लेकिन इनमें से कोई नहीं जानता था ये जिस चांस को खुशकिस्मती समझ रहे हैं, ये इनकी जिंदगी की सबसे बदकिस्मती साबित होगा। मुसाफिर बड़ी तेजी से आखिरी मंजिल की तरफ बढ़ रहा था। हाफिज शब्बीर कार्गो फ्लाइट के अकेले मुसाफिर थे। ये बहरहाल लाहौर पहुंच गए। पाकिस्तान के ज्यादातर एयरपोर्ट्स पर मुसाफिरों को 14 दिन करंटीना में रखा जाता है। ये भी रोक लिए गए, लेकिन इनकी रिपोर्ट 2 दिन में आ गई और ये नेगेटिव निकले। इन्हें घर जाने की इजाज़त दे दी गई। 22 मई को लाहौर से कराची के लिए 2 फ्लाइट्स थीं, 11 बजे और 1 बजे। दोनों में सीट मौजूद थीं। ये 11 बजे की फ़्लाइट लेना चाहते थे, लेकिन अनजाने में इनके मुंह से 1 बजे निकल गया। यूं 1 बजे की फ्लाइट में सवार हुए और ये फ्लाइट 2:37 पर एयरपोर्ट से आध किलोमीटर दूर गिरकर तबाह हो गई। हाफिज मोहम्मद शब्बीर नेक, पाबंद, सोम सलात और आजिज़ी से लबरेज इंसान थे, लेकिन मौत इन्हें खींच खांच कर फ्लाइट PK 8303 तक ले आई।
اگر موت کی زنجیر کا کوئی ایک حلقہ بھی نرم یا کمزور پڑ جاتا تو یہ صاف بچ جاتے۔ یہ اگر 19 مئی کو کراچی ایئرپورٹ پر روک لیے جاتے، انہیں دوحہ میں نہ روکا جاتا، انہیں قطر میں 1-2 دن کا ٹرانزٹ مل جاتا، یہ کارگو فلائٹ میں سوار نہ ہوتے، یہ اگر 14 دن قرنطینہ میں رہ جاتے، ان کا کرونا رزلٹ 1 آدھ دن لیٹ ہو جاتا، پھر یہ 1 بجے کے بجائے 11 بجے کی فلائٹ لے لیتے، تو یہ آج بھی اپنے بچوں کے درمیان بیٹھ کر ہنس کھیل رہے ہوتے۔ مگر موت کے مسافروں کو کس وقت موت دبوچ لے، ہم میں سے کوئی نہیں جانتا۔ ہم یہ بھی نہیں جانتے کہ ہمارے رکتے ہوئے قدم ہمیں کس مصیبت سے بچا رہے ہیں، اور ہم جس طرف سرپٹ دوڑ رہے ہیں اس کے آخر میں کون سا عذاب ہمارا انتظار کر رہا ہے۔ حافظ محمد شبیر صاحب بھی اس اتفاق کو اپنی گڈ لک سمجھ رہے ہوں گے، وہ آخر میں کیا نکلا۔ چنانچہ آپ یہ بات پلے باندھ لیں، قدرت اگر ہمیں بچانا چاہتی ہے تو یہ ہمیں کالی بلی بھجوا کر بھی بچا لیتی ہے، اور یہ اگر ہمیں گھیرنا چاہتی ہے تو یہ پھر ہمیں خوش قسمتوں کے پہیوں پر بٹھا کر بھی اپنی طرف کھینچ لے گی، یہ ہمیں دائیں بائیں نہیں ہونے دے گی۔ یہ موت کی کہانی تھی، آپ اب ایک کہانی زندگی کی بھی ملاحظہ کیجئے۔ فلائٹ پی کے 8303 کے 2 مسافر معجزانہ طور پر بچ گئے۔ ان میں بینک آف پنجاب کے صدر ظفر مسعود بھی تھے۔ یہ ملک کے نامور اداکار منور سعید کے صاحبزادے ہیں۔ ظفر مسعود کے بقول حادثے سے پہلے طیارے میں شور ہو گیا، لوگوں نے اونچی اونچی آواز میں کلمہ پڑھنا شروع کر دیا، لوگ اللہ تعالیٰ کو بھی پکار رہے تھے اور گڑ گڑا کر دعائیں بھی کر رہے تھے، لیکن مجھ پر الٹا اثر ہوا۔ میں سکتے میں چلا گیا، مجھے اس وقت کوئی کلمہ کوئی دعا یاد نہیں آ رہی تھی، میں بس چپ چاپ اپنی سیٹ پر بیٹھا رہا۔ جہاز کریش ہوا، میری سیٹ جہاز سے نکلی اور میں سیٹ سمیت ہوا میں اچھلتا ہوا ایک گاڑی پر جا گرا۔ وہ گاڑی ایک وکیل صاحب کی تھی۔ وکیل صاحب سائڈ پر کھڑے تھے جبکہ ان کی بیگم گاڑی کے اندر بیٹھی تھیں۔ میں گاڑی کی چھت پر ٹک گیا، میرے پورے جسم میں درد ہو رہا تھا۔ وکیل صاحب نے میری سیٹ بیلٹ کھولی، مجھے گاڑی کی چھت سے نیچے اتارا اور مجھے لے کر ہاسپٹل کی طرف دوڑ پڑے۔ یوں میں بچ گیا، تاہم ظفر مسعود نے ایک حیران کن بات بتائی۔ ان کا کہنا تھا حادثے کے وقت میری والدہ نماز ظہر ادا کر رہی تھیں۔ یہ نماز میں تھیں جب انہیں میرے حادثے کی اطلاع دی گئی۔ میری والدہ نے یہ خبر سننے کے باوجود نماز جاری رکھی۔ یہ اس وقت تک سجدے میں پڑی رہیں جب تک انہیں یہ نہیں بتا دیا گیا کہ اللہ تعالیٰ نے ظفر کو بچا لیا ہے۔ ظفر مسعود کی والدہ کا واقعہ اور سیٹ سمیت زندہ سلامت گاڑی کی چھت پر گرنا اور بر وقت اسے سمجھدار شخص کا مل جانا جو انہیں سیدھا ہسپتال لے گیا، یہ واقعی حیران کن تھا۔ لہٰذا اللہ تعالیٰ جب کسی کو بچانا چاہتا ہے تو وہ ایسے شخص کو سیٹ سمیت جہاز سے باہر گرا دیتا ہے جسے مصیبت کے وقت کلمہ تک یاد نہیں آتا، اور دوسری طرف جب یہ کسی کو بلانا چاہے تو یہ حافظ قرآن محمد شبیر جیسے متقی اور پرہیزگار شخص کو کارگو فلائٹ کے ذریعے دوسرے ملک سے لا کر اس فلائٹ میں بٹھا دیتا ہے جس کے نصیب میں منزل نہیں لکھی گئی تھی۔ ہمارا اللہ اتنا کارساز، اتنا طاقتور ہے۔ آپ ایک تیسری کہانی بھی ملاحظہ کیجئے۔ میرے ایک دوست بھی اسی فلائٹ میں موجود تھے، نہایت شاندار انسان تھے۔ یہ جوانی میں کراچی کے ایک پارسی لڑکی کے ساتھ شادی کرنا چاہتے تھے۔ والد سخت اور تگڑے تھے، وہ نہیں مانے، والدین کی مرضی سے ان کی شادی ہو گئی۔ خاتون بہت پڑھی لکھی، ذہین اور خوبصورت تھیں، لیکن ان کا نبھا نہ ہو سکا، طلاق ہو گئی، دوسری شادی ہوئی، وہ بھی کامیاب نہ ہو سکی۔ والد کا اس دوران انتقال ہو گیا۔ 20 سال بعد ان کا اسی پارسی خاتون سے رابطہ ہوا، وہ آج تک ان کا انتظار کر رہی تھیں۔ یہ والدہ کے پاس گئے، اپنے بھائیوں اور بہنوں کو راضی کیا، فیملی ان کی ضد کے سامنے ہار گئی، یہ خوش ہو گئے، یہ ان کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی تھی۔ فیصلہ ہوا یہ کراچی آئیں گے، لڑکی کی فیملی سے ملیں گے اور عید کے بعد باقاعدہ شادی ہو جائے گی۔
یہ بھی 22 مئی کو لاہور سے کراچی روانہ ہو گئے۔ وہ پارسی لڑکی جس کا انہوں نے 20 سال انتظار کیا تھا، وہ انہیں پک کرنے کے لیے کراچی ایئرپورٹ پر آ گئیں، لیکن یہ کراچی پہنچ کر بھی اس تک نہ پہنچ سکے، یہ سب کی پہنچ سے نکل گئے۔ میں نے جب 2 دن پہلے اخبار میں ان کی مغفرت کا اشتہار پڑھا، میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ بے شک ہم سب اپنے رب کی مہلت کے محتاج ہیں۔ یہ جب سانس ڈھیلی کر دیتا ہے تو انسان گرتے ہوئے جہاز سے بھی سیٹ سمیت سلامت نکل آتا ہے، اور یہ جب سانس کھینچ لیتا ہے تو پھر ہمیں اگلی سانس کی مہلت نہیں ملتی۔ ہمارے دلوں کی دھڑکنیں ہمارے دل ہی میں منجمد ہو جاتی ہیں۔ یا اللہ تیرا کرم ہے، یا اللہ تیرا رحم ہے۔